बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे इंसदाद दहशत गर्दी के जज का जो कत्ल हुआ है और उनकी फैमिली का कत्ल हुआ है, उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उसमें सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन अब्दुल लतीफ़ आफरीदी साहब का क्या किरदार है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और अब्दुल लतीफ़ आफरीदी साहब के बेटे को गिरफ़्तार भी कर लिया गया है, वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। असल मामला क्या है और इनकी असल दुश्मनी क्या थी। जज आफ्ताब खान आफरीदी साहब जो कि जज थे इंसदाद दहशत गर्दी के, इस्लामाबाद से वो इस्लामाबाद मोटरवे से वो जा रहे थे और सवात में आजकल उनकी अपॉइंटमेंट थी और वो सवात में तैनात थे। उनकी तकरीरी की गई थी बतौर जज इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत के, और वो इस्लामाबाद से जा रहे थे। सवाबी इंटरचेंज पर उनकी गाड़ी को रोक कर ना सिर्फ उनको कत्ल किया जाता है, उनकी वाइफ को और एक शीर खार बच्चा था और एक और औरत साथ थी। 4 लोगों को मौके पर कत्ल कर दिया जाता है। उनके गार्ड और ड्राइवर वो ज़ख्मी होते हैं, वो बच जाते हैं। उसके बाद ये जो मामला है, जो जज हैं उनके बेटे ने एफ़आईआर दर्ज करवाई। अब्दुल माजिद आफरीदी ने ये एफ़आईआर दर्ज की और एफ़आईआर जो है उसमें जैसे एफ़आईआर दर्ज की जाती है तो साथ ही नामज़द कर दिया जाता है जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं उनको और बाकी जो 9 मुल्ज़मान थे। अब जो अब्दुल लतीफ़ आफरीदी साहब हैं, इनका और जो जिनकी डेथ हुई है जज साहब की, ये दोनों, इनका जो पुराना फाटा है, साबिक फाटा है, उस इलाके से इनका तल्लुक़ था और इनकी ख़ानदानी दुश्मनियाँ भी थीं। और इस हवाले से जो ज़राए हैं वो ये बताते हैं कि इनका जो मामला था वो वहाँ पर काफ़ी जो है वो इनकी आपस में मामलात ख़राब रहते थे। जबकि जो अब्दुल माजिद आफरीदी है जिसने एफ़आईआर दर्ज करवाई है, उसने ये कहा है कि उस ख़ानदानी दुश्मनी की बुनियाद पर इन्होंने हमें कत्ल करवाया है और हमारी पूरी फैमिली को तबाह और बर्बाद कर दिया गया है। और इसके पीछे जब उनसे सवाल किया गया, क्योंकि आपको पता है कि कुछ लोग वो हैं जो हमेशा इदारों के हवाले से, या कुछ लोग ये भी बात कर रहे थे कि क्योंकि वो दहशतगर्दी अदालत के जज थे, दहशतगर्दी के केसेस सुन रहे होते हैं और उन केसेस की बुनियाद पर शायद किसी ने कोई केस उनका फ़ाइनल मरहले में हो या किसी केस में उनको कोई रिलीफ ना दिया हो किसी बड़े मुलज़म को और उन्होंने ये सारा कुछ किया हो। तो अब्दुल माजिद आफरीदी ने पहले ही, देखें जैसे मर्डर होता है, मर्डर होने के बाद वो बड़े होश व हवास में थे और उन्होंने बजाय इसके कि इदारों पर इल्ज़ामात लगाए जाते, बजाय इसके कि किसी और पर इल्ज़ाम लगाए जाते या इस मामले को कहीं और लेकर जाया जाता, उन्होंने बताया कि ये हमारी ख़ानदानी दुश्मनी थी और उसकी बुनियाद पर यह हुआ है। और उसमें ना सिर्फ जो सुप्रीम कोर्ट बार के सदर हैं अब्दुल लतीफ़ आफरीदी, उनके बेटे दानिश आफरीदी और जमाल आफरीदी समेत 6 अफराद को नामज़द एफ़आईआर कर दिया गया। इसमें ना सिर्फ जो सेक्शन 302 है पाकिस्तान पिनल कोड का, बल्कि 780 भी लगाया गया, दहशतगर्दी की दफ़ात भी शामिल की गई। इस वक्त तक जो केस की कार्रवाई है उसमें जो इनकी फैमिली है उनकी जो जनाजे हैं वो अदा किए जा चुके हैं और उसके अलावा 5 लोगों को जो मशकूक लोग थे उनको गिरफ़्तार किया जाता है और 2 गाड़ियां भी रिकवर की जाती हैं और वो भी पुलिस उनको थाने में बंद कर देती है। जबकि दूसरी तरफ ये कहा जाता है इस मामले में कि जब जो 3 अफराद हैं जिनमें एक बेटा है अब्दुल लतीफ़ आफरीदी का, उसको भी ये उन 5 लोगों से अलावा, 5 लोगों की तो आपने देखा होगा, सुना भी होगा, खबर चाह रही थी, लेकिन मज़ीद 3 लोगों को गिरफ़्तार किया गया है। उसमें एक वकील है, एक अब्दुल लतीफ़ आफरीदी का बेटा है और एक और है। जिन 3 लोगों को जो है ये बाड़ा से इनका तल्लुक़ है और इनको हुंडी के इलाके से छापा मार कार्रवाई करते हुए गिरफ़्तार किया गया। इससे पहले जो रिहाइश गाह थी अब्दुल लतीफ़ आफरीदी की फैमिली की, वहाँ भी जो छापा मारा गया और वहाँ से भी जो पहले मुश्तबा अफराद थे, मशकूक अफराद थे, उनमें से 4 को गिरफ़्तार किया गया था। जब यह वाक़या होता है तो वाक़या होने के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान भी इसके ऊपर मज़म्मत करते हैं और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा भी इस मामले को देखते हैं। दूसरी तरफ जो मामला है वो है बार कौंसल्स का। इस वक्त तक तो बार कौंसल इस मामले पर खामोश हैं और मैं समझता हूँ ये बड़ा पॉजिटिव किरदार है। अगर तो अब्दुल लतीफ़ आफरीदी साहब का उनके साथ कोई ख़ानदानी दुश्मनी थी तो जो एक आम शख्स के लिए जो सज़ा है वही बार के सदर के लिए भी सज़ा है और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है और ना ही किसी भी इंसाफ पसंद को उनके हक़ में खड़ा होना चाहिए। लेकिन मामला है तफ्तीश का।
ابھی تو جیسے ہم دیکھتے ہیں مختلف کیسز میں جب تفتیش ہوتی ہے وہ معاملہ کچھ ہوتا ہے اور ٹائم کے ساتھ ساتھ وہ معاملہ کہیں اور چلا جاتا ہے. کئی دفعہ لاہور میں ہم نے دیکھا کیسز ہوئے, ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی, ان کی وائف نے مقدمہ درج کروایا اور کچھ دن کے بعد پتہ چلتا ہے کہ وہ وائف ہی قاتل نکلی اور اس نے اپنے کسی آشنا کے ساتھ مل کر اپنے ہسبینڈ کا قتل کیا اور پھر خود نامعلوم FIR درج کروائی. پھر ہم نے دیکھا کہ ان کو دوبارہ ملزم بھی نامزد کیا جاتا ہے. یہ مرڈر کیسز ہیں, ان کا اتنے آسانی سے پتہ نہیں چلتا, لیکن جب کسی کو نامزد کر دیا جائے تو اس پر پھر یہ ہوتا ہے کہ شک ان پر ہوتا ہے کہ ان کا کوئی معاملہ تھا, ان کی کوئی دشمنی تھی, ان کے کوئی آپس میں فیملی کوئی کلیش تھے, کوئی ان کی زمینوں کا کوئی تھا, تو وہ پتہ چل جاتا ہے کہ ان کا معاملہ کیا تھا اور کون کر سکتا ہے. کیونکہ جب عبد الماجد آفریدی نے یہ FIR درج کروائی ہوگی تو انہوں نے اپنا جو جج صاحب کی عدالت ہے اس کے عملے سے بھی پوچھا ہوگا کہ کس کس کا کیس چل رہا ہے. کسی بڑے دہشت گرد کا کیس ہے, کوئی فائنل سٹیج پر تھا, کسی میں کوئی ریلیف نہیں دیا, کوئی درخواست خارج کی ہے, انہوں نے بھی بتایا ہوگا کہ ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے اور اس کے علاوہ کسی کی بھی کوئی دشمنی نہیں ہوگی جس کی بنیاد پر جو ہے وہ نامزد کیا گیا. اب وہیں پہ موقف آ جاتا ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر کا. موقف ان کا اس حد تک تو میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے, جو انہوں نے یہ بات کی ہے کہ ہم نہ صرف ہمارے خلاف ایلیگیشن ہے, ہم اس کی مذمت کرتے ہیں جو واقعہ ہوا ہے, اور ہم پٹھان لوگ ہیں اور پٹھان کبھی بھی بچوں پہ یا عورتوں پہ گولیاں نہیں چلاتے. ہماری اگر تو پہلی بات تو یہ کہ اس لیول کی دشمنی نہیں تھی کہ ہم کسی کی جان لیتے, خاندانی مسائل ہیں وہ چلتے رہتے ہیں اور ہمارا ایک پروفیشنل کام ہے اور ہم اس پروفیشن میں ہمیشہ جو ہے وہ جو مرحوم جج تھے ان کی عزت کرتے تھے. اور میں اس دن ثوابی میں موجود ہی نہیں تھا, کل میں ثوابی میں موجود ہی نہیں تھا جب یہ سارا واقعہ ہوتا ہے, اور یہ سارے کا سارا جو الزام ہے ہم اس کا جواب دیں گے جب پولیس بلائے گی. ہم شامل تفتیش بھی ہوں گے, ہم پولیس کے سامنے جائیں گے, ہم بطور ملزم پولیس کے سامنے پیش ہوں گے, جو ہم سے پوچھا جائے گا, جو ان کو انفارمیشن چاہیے ہوگی, ہر طرح سے ہم تفتیش میں کوآپریٹ کریں گے اور ہم اس سارے معاملے کو دیکھیں گے. اب معاملہ کیا ہے؟ معاملہ جو ہے وہ یہ دو ادارے ہیں, ایک بار کونسلز ہے اور جو ہے وہ پاکستان کی سب سے بڑی جو بار ایسوسی ایشن ہے اس کے صدر کا معاملہ ہے, اور یہ سینئر ایڈوکیٹ ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ عالمی عدالتوں کے خلاف یہ جو ہے وہ بارہا جو پشاور ہائی کورٹ میں بھی پیش ہوئے. پھر یہ جو قاضی فیض عیسیٰ صاحب کا معاملہ ہے یا جو آرمی چیف کے ایکسٹینشن کا معاملہ تھا, تو یہ ہمیشہ مخالف رہے ان سارے معاملات کے. تو اس وجہ سے اب ان کے جو ان کا یہ کہنا کہ ہم شامل تفتیش ہوں گے, شامل تفتیش تو ہونا پڑے گا جب نامزد FIR ہو گئی ہیں. اب اس میں دیکھنا یہ ہے کہ ہمارے جو عدالتیں ہیں, عدالتوں نے تو اس معاملے کو ضرور ٹیک اپ کرنا ہے. اگر تو یہ الزام ہوتا اداروں کے اوپر تو پھر تو آپ دیکھتے ہیں ہمارے کچھ آنریبل سینئر ججز ہیں جو ہمیشہ جب ان کو موقع ملتا ہے وہ اداروں کے حوالے سے بات بھی کرتے ہیں, تو انہوں نے بھی اب تک نوٹس لے لیے ہوتے, اور ساتھ جو ہمارا ایک خاص طرح کا میڈیا ہے یا ہیومن رائٹس ہیں انہوں نے بھی اس معاملے پر بات کی ہوتی. لیکن کیونکہ اداروں کے اوپر الزام نہیں تھا اور ڈائریکٹ الزام جا رہا تھا عبداللطیف آفریدی صاحب پر, تو سارے خاموش ہیں, سب نے خاموشی اختیار کی ہوئی ہے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا بار کونسلز اور بار ایسوسی ایشنز وہ انصاف کے ساتھ کھڑی ہوں گی یا وہ اپنے صدر کے ساتھ کھڑی ہوں گی, کیونکہ معاملہ یہ ہے کہ ابھی تک کچھ کلیئر نہیں ہے. آپ ابھی معاملے پہ خاموش رہیں اور ان کو شامل تفتیش ہونے دیں. شامل تفتیش ہونے کے بعد اگر ان کے وہ کلیئر ہو جاتے تو ان کو اپنے آپ کو کلیئر کروانا چاہیے. اگر بار ایسوسی ایشنز اس پر اسٹرائک شروع کر دیتی ہیں یا ہڑتالیں شروع کر دیتی ہیں تو یہ جو دونوں جو عدل کے ایوان ہیں, انصاف کے ایوان ہیں, ان دونوں گروپوں میں جوڈیشری اور جو وکلا کمیونٹی ہے یا بار ایسوسی ایشنز ہیں ان میں پھر آپس میں کلیش آ سکتا ہے اور یہ معاملہ خرابی کی طرف جا سکتا ہے. جو ان کے خلاف ایلیگیشن ہے وہ بطور صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نہیں ہے, وہ ایک انڈیویجول کے اور ان کے رشتہ دار کے طور پر یہ سارا ایلیگیشن ہے. وہ شامل تفتیش ہوں گے اور اس کے بعد معاملہ کلیئر ہو جائے گا. تو اس پر میں سمجھتا ہوں کہ نیوٹرل ہو کے ہمارے بار کونسلز اور بار ایسوسی ایشنز کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا اور اس معاملے میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے, اور قانون اپنا راستہ خود بنائے گا.
اگر تو وہ سچے ہیں تو کوئی زبردستی ان کو سزا نہیں دلوا سکتا، وہ اتنے بڑے سینئر وکیل ہیں اور ساری سینئر وکلاء ان کے ساتھ ہیں، تو ان کو کوئی ناجائز سزا نہیں دے سکتا، جیسا کہ مجھے یقین ہے، ہر جو ہے وہ شخص کو یقین ہے۔ لیکن اگر بار کونسلز اور بار ایسوسیشنز ناجائز ان کا ساتھ دیتی ہیں تو یہ انصاف کا قتل ہوگا، اور میرے خیال میں یہ اس جج صاحب کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی۔ ان کے ساتھ آپ کا 100 اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن کسی کی جان لینا، ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، تو اپنے اختلافات کی بنیاد پر کسی کی جان نہیں لینی چاہیے۔ یہ معاملہ کہاں جاتا ہے، اس میں کس کا نام آتا ہے؟ اب عبداللطیف آفریدی صاحب کے بیٹے بھی گرفتار ہو گئے ہیں، یہ معاملہ کہاں تک جائے گا، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔